أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. یوٹیوب چینل ریئل پریکٹیکل کے توسل سے آپ تمام احباب سے مخاطب ہیں اور امید کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں گے، لائک کریں گے اور شیئر کریں گے. تو ویٹ کیجئے گا، جلد اس چینل کے اوپر ہم آپ کے لیے پریکٹیکلی نسخے لے کے آئیں گے جو انشاءاللہ کامیاب ہوں گے، مجرب ہوں گے اور آپ کے لیے بے حد مفید اور فائدہ مند ہوں گے. جی، آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اس چینل کو سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور نوٹیفیکیشن کے بیل کو دبا دیں تاکہ آنے والی تمام جو ویڈیوز ہوں وہ آپ تک بآسانی پہنچ سکیں. شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.